MPM اور پیپلز پارٹی کور کمیٹی کے اجلاس میں گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت الباب خان اور وزیر اعلی سندھ سید قائم علی شاہ بھی موجود ہیں. اجلاس میں ایڈمنسٹریٹرز کی تقرری کی فہرستوں کو حتمی شکل دی جا رہی ہے. مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے اسفر امام اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. جی اسفر بتائیے گا کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے. سعود اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جو لوکل گورنمنٹ ترجمی آرڈیننس کا جو جاری ہوا ہے اس کے نوٹیفیکیشن میں ایک معمولی غلطی یہ رہ گئی ہے کہ سروینٹ سول سروینٹ لکھ دیا گیا ہے گورنمنٹ سروینٹ کی جگہ پہ. اس کے بعد جو دونوں جانب سے جو ایڈمنسٹریٹرز کی تقرری کے لیے جو ناموں کی فہرست دی گئی تھی اس میں ترمیم کرنا پڑ رہی ہے اور یہ ایک مسئلہ ٹیسٹ آ گیا ہے. اس مسئلے کے حل کے لیے فوری طور پہ یہ کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے جس میں دونوں جانب کے تمام اعلیٰ اسلامی شریک اعلیٰ گورنر سندھ کے علاوہ وزیر اعلیٰ سندھ اور پیپلز پارٹی کے صوبائی گزرا اور ایم کیو ایم کے ڈاکٹر فاروق سرکار رضا ہارون اور دیگر بھی شامل ہیں. اس کے علاوہ بحثیت مجموعی صوبے میں امن و امان کی صورت حال اور دونوں اتحادی جماعتوں کے درمیان ورکنگ ریلیشن کی پر بھی اس موقع پہ بات چیت ہوگی اور اجلاس کے بعد باضابطہ اس کے بارے میں اعلامیہ بھی جاری کیا جائے. جی بہت شکریہ اسفر امام, آپ نے ہمیں اس بارے میں تفصیلات سے آگاہ کیا. ناظرین مزید باخبر رہنے کے لیے